अस्सलामुअलैकुम। अपने देखने वालों को खुशामदीद कहते हैं न्यूज़ शो एट 6 में। मैं हूँ उरूज फातिमा और मेरा साथ देंगे मनाजिर हुसैन। आपका करते हैं जी खैर मकदम। दिन भर की अहम खबरों, तज्जियों और कुछ दिलचस्प मालूमात के साथ हम हाजिर हैं आपकी खिदमत में। आज के न्यूज़ शो एट 6 में वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की वाशिंगटन में मसरूफियात का अहवाल भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। साथ ही साथ उनके दौरे का बुनियादी मकसद IMF के साथ नए मुआहदे पर बातचीत है, इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन वो वहाँ पर बहुत से अहम मालियाती इदारों के सरबराहान से भी मुलाकातें कर रहे हैं, जिनका बुनियादी मकसद उन्हें माशी हुकूमती इस्लाहात के बारे में ब्रीफ करना है। नाज़रीन, और साथ ही साथ मईशत की बेहतरी इस वक्त हुकूमत के लिए सबसे बड़ा टास्क है। इसके अलावा हमारे पड़ोसी मुल्कों की सूरत हाल पर भी बात करेंगे और आपको बताएंगे कि चीन के एक ऐसे सूबे के बारे में जहां मुसलमान अक्सरियत में आबाद हैं। लेकिन सबसे पहले जानेंगे टॉप स्टोरी। पाकिस्तान और चीन के दरमियान माशी और सकाफती ताल्लुकात तेज़ी से फ़रोग़ पा रहे हैं। इस ज़िम्न में इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे का अहम हिस्सा है। चीन ने माशी तरक्की की वजह से दुनिया भर में अपना लोहा मनवाया है। आलमी सतह पर चीनी सकाफ़त तेज़ी से मकबूल हो रही है। अवामी रवाबित को मुस्तहकम बनाने के लिए पाकिस्तान में चीनी ज़ुबान अदब की तरवीज के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। माशी इस्तेहकाम के लिए इस्लाहाती एजेंडे पर गामज़न है। टैक्स नेट बढ़ाने पर तवज्जो मरकूज है। IMF समेत आलमी मालियाती इदारों के साथ बातचीत मस्बत रही। चीन ने हमेशा पाकिस्तान की तरक्की में भरपूर साथ दिया है। CPEC चीन की तरफ से शानदार और मिसाली मंसूबा है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का चीन के सरकारी TV को इंटरव्यू। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की वाशिंगटन में चीन के वज़ीर ख़ज़ाना और आलमी इदारों के सरबराहान से मुलाकातें। पाकिस्तान में माशी इस्तेहकाम, इस्लाहात के अमल और ताउन के फ़रोग़ पर गुफ्तगू। खुसूसी इक़्तिसादी ज़ोन्स फ़आल बनाने और माशी सरगर्मियों के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल। आलमी बैंक के साथ शराकत दारी को मजबूत बनाने के अज़्म का इज़हार। सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की डेरा इस्माइल खान में कस्टम हुक्काम पर दहशतगर्द हमले की शदीद मजम्मत। जान का नजराना पेश करने पर कस्टम एहलकारों को खिराज अक़ीदत, दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ। बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ हमारा अज़्म मुतज़लज़ल नहीं कर सकती। दहशतगर्दी और स्मगलिंग के खात्मे तक जंग जारी रहेगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। कौमी और सूबाई असम्बलियों की 21 खाली नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात कल होंगे। कौमी असम्बली की 5, पंजाब असम्बली की 12, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली और बलूचिस्तान असम्बली की 2-2 नशिस्तों के लिए वोट डाले जाएंगे। पोलिंग सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। शिकायत के बरवक्त इजाले के लिए मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल रूम सेंटर कायम। भारत का जमहूरी मुल्क होने का दावा आलमी सतह पर मुस्तरद कर दिया गया। भारत दुनिया की 18% आबादी होने के बावजूद आज़ादी इजहार राय और आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात के लिहाज से सबसे निचले दर्जे पर है। मोदी सरकार नाक़दीन को खामोश कराने के लिए हर इस्तेहसाली हरबा इस्तेमाल कर रही है। वैराइटीज ऑफ डेमोक्रेसी इंस्टीट्यूट की चश्मकुशा रिपोर्ट। टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं। तफसीली खबरों में सबसे पहले आपको बताएंगे कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान माशी और सकाफती ताल्लुकात तेज़ी से फ़रोग़ पा रहे हैं और इस ज़िम्न में इक़्तिसादी राहदारी का अहम किरदार है। चीनी ज़बान के आलमी दिन पर पैगाम में वज़ीर आज़म ने कहा कि चीन ने माशी तरक्की की वजह से दुनिया भर में अपना लोहा मनवाया है। इसके साथ चीनी सकाफत भी आलमी सतह पर तेज़ी से मकबूल हो रही है। उन्होंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा भी चीनी ज़बान को राब्ते की सरकारी ज़बानों में शामिल कर चुकी है। पाकिस्तान में चीनी ज़बान सीखने वालों की तादाद में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। दोनों मुल्कों के दरमियान अवामी रवाबित मुस्तहकम बनाने के लिए पाकिस्तान में चीनी ज़बान और अदब की तरवीज के लिए सरकारी और निजी सतह पर इक़दाम किए जा रहे हैं। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि माशी इस्तेहकाम के लिए इस्लाहाती एजेंडे पर गामज़न है। टैक्स नेट को बढ़ाने पर तवज्जो मरकूज है। हुकूमती अखराजात में कमी लाने के लिए भी इक़दाम कर रहे हैं।
वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने चाइना ग्लोबल टेलीविजन नेटवर्क को इंटरव्यू में बताया कि IMF समेत दीगर आलमी मालियाती इदारों के साथ बातचीत मुस्बत रही। आलमी इदारों के साथ मिलकर मुतअद्दिद मनसूबों पर काम कर रहे हैं। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि CPEC चीन की तरफ से शानदार और मिसाली मनसूबा है। चीन ने हमेशा पाकिस्तान की तरक्की में भरपूर साथ दिया है। All macro variables have gone in the right direction, right? Whether it's our current account deficit, whether it's FX reserves, our primary surplus, currency stability. Under Prime Minister Shehbaz Sharif, for the last 4 weeks, we have actually entered the execution phase. We expect the IMF mission to be in Islamabad by sort of middle of May. And then I think that's where we start getting into really granular level in terms of the contours of the program. And if all goes well, it's certainly our desire to have a staff level agreement by end June, early July. CPEC was the champion project in terms of Belt and Road. Now, CPEC Phase 2 was and remains the way we monetize that infrastructure, because that's where these special economic zones come in. But what we need to do is, through the special economic zones, bring further Chinese investment. माशी नुक्ता निगाह से IMF और बेल आउट प्रोग्राम के हवाले से उरूज अपने सामीन और नाज़रीन को आगाह करेंगे। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं कि पाकिस्तान IMF से बड़े और तवील मुद्दत बेल आउट प्रोग्राम का ख्वाहिशमंद है। IMF हुकाम के साथ बातचीत जारी है। IMF मिशन के इस्लामाबाद पहुंचने पर तरजीहात और उसूलों का तयन किया जाएगा। वाशिंगटन में तुर्की के टेलीविजन चैनल को इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में ज़राअत, रियल स्टेट, प्रॉपर्टी की तामीरात और दीगर शोबों को बड़े पैमाने पर टैक्स नेट मिलाने की ज़रूरत है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की वाशिंगटन DC में चीनी हममंसब लॉन्फॉन से अहम मुलाकात हुई। वज़ीर ख़ज़ाना ने दहशतगर्दाना हमले में चीनी शहरियों को निशाना बनाए जाने पर पाकिस्तानी क़यादत और आवाम की जानिब से ताज़ियत का इजहार करते हुए उनकी हिफाजत और सलामती के हवाले से हुकूमती अज़्म का इआदा किया। मोहम्मद औरंगज़ेब ने मालियाती खला को पुर करने के हवाले से चीनी हुकूमत के ताआवुन का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर ख़ज़ाना ने बताया कि पाकिस्तान IMF के साथ एक तवील मुद्दती प्रोग्राम करने जा रहा है और इस हवाले से चीन की हिमायत का ख़्वाहां है। वज़ीर ख़ज़ाना ने चीनी वज़ीर को हुकूमती तरजीहात से आगाह किया। उन्होंने कहा कि CPEC फ़ेज़ 1 इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर, जबकि फ़ेज़ 2 में स्पेशल इकनॉमिक जोन्स को फ़आल बनाने के लिए हुकूमत पुरअज़्म है। दोनों रहनुमाओं ने बैनुल-अक़वामी इदारों में ताआवुन जारी रखने की ज़रूरत पर जोर दिया। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के सदर जिन लेकिन से वाशिंगटन में मुलाकात की। वज़ीर ख़ज़ाना ने मुल्क के मुस्बत माशी अशारियों समेत IMF के साथ स्टैंड बाई अरेंजमेंट के बारे में ब्रीफिंग दी। उन्होंने कहा कि टैक्स इस्लाहात, तवानाई के शोबे की बेहतरी और सरकारी इदारों में इस्लाहात हुकूमत की अहम तरजीहात हैं। उन्होंने बैंक के साथ काम जारी रखने के अज़्म का इआदा किया। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने वाशिंगटन में इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर मुख्तार डियोप से भी मुलाकात की। उन्होंने IMF के स्टैंड बाई अरेंजमेंट के बाद इन्हें मुल्क के मुस्बत माशी अशारियों, ज़र मुबादला के ज़खायर और बढ़ते हुए स्टॉक मार्केट के बारे में आगाह किया। वज़ीर ख़ज़ाना ने इस्लामाबाद एयरपोर्ट की आउटसोर्सिंग के हवाले से IFC की हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। मुलाकात के दौरान मुल्क में IFC की सरगर्मियों में तेज़ी पर भी इत्मीनान का इजहार किया गया। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की अहम मुलाकातें और बिलखुसूस माशी तनाज़ुर में जो इक़दाम किए जा रहे हैं मौजूदा हुकूमत की जानिब से इंतहाई अहमियत के हामिल हैं और इसी पर आज इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर से भी ये मुलाकात हुई, जिसके हवाले से हमने आपको आगाह किया। और स्टैंड बाई अरेंजमेंट के बाद मुल्क के मुस्बत अशारियों, ज़र मुबादला के ज़खायर, बढ़ते हुए स्टॉक मार्केट और दीगर जो इस वक्त हक़ाइक़ हैं उनसे उनको आगाह किया गया, ब्रीफ किया गया। साथ ही साथ भी इस्लामाबाद एयरपोर्ट की आउटसोर्सिंग के हवाले से अगर बात की जाए तो माशी इस्तेहकाम के तनाज़ुर में हुकूमती पॉलिसियों का जो सिलसिला है इससे भी उनको आगाही फ़राहम की गई है। और ये अहम मुलाकातों का जो सिलसिला है वो मुस्तक़बिल में ख़ास तौर पर पाकिस्तानी माशी इस्तेहकाम और अरूज, अगर हम सरमायाकारी के हसूल की बात करते हैं, बैरूनी सरमायाकारी का हसूल और फिर IMF के साथ हमारा जो बेल आउट प्रोग्राम है उस हवाले से राह हमवार करने में बड़ा कलीदी किरदार अदा करेगा। बिल्कुल ऐसे ही है।
اور انہوں نے وہاں پہ یہ بھی کہا ہے کہ ٹیکس اصلاحات، توانائی کے شعبے میں بہتری جو کہ بہت اس وقت ضروری ہے، اور اس کے بعد سرکاری اداروں میں اصلاحات حکومت کی اہم ترجیحات ہیں، انہوں نے یہ وہاں پہ کہا ہے، اور انہوں نے بینک کے ساتھ کام جاری رکھنے کے عزم کا بھی اعادہ کیا جو کہ ایک بہت ہی مثبت ایگزیکٹلی بین الاقوامی سطح پر بھی ان اداروں اور ان کے سربراہوں کے ساتھ یہ ملاقاتیں، اور پھر اگر ہم انفراسٹرکچر کے حوالے سے بات کرتے ہیں اور پھر ہم پلاننگ کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اسٹریٹجی ڈیزائن کرنے کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو یہ بڑا کلیدی اہمیت کا حامل ہے کہ بنیادی طور پر جو مسائل ہیں، مسائل کا صحیح ادراک، ان کے پیدا ہونے کی جو ریزنز ہیں، اور اس سب کے ساتھ ساتھ ان سے نبرد آزما ہونے کے حوالے سے طریقہ کار کیا اختیار کیا جانا چاہیے، طویل المدتی طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے، اور اسی حوالے سے جو قلیل المدتی ہے وہ کیا ہو سکتا ہے، یعنی کہ شارٹ ٹرم کیا ہوگا اور لانگ ٹرم جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے، معاملات اور مسائل اور ان کے پیش نظر جو دستیاب وسائل ہیں ان کا توازن، یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے عروج۔ بالکل ایسے ہی ہے، اور وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے ایشیا انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک کے صدر جس کی ہم بات کریں جن لیکن سے واشنگٹن میں ملاقات کی ہے، اور ملک کے مثبت معاشی اشاریوں سمیت IMF کے ساتھ سٹینڈ بائی ارینجمنٹ کے بارے میں بھی بریفنگ دی گئی ہے، اور ٹیکس اصلاحات، توانائی کے شعبے اور سرکاری اداروں میں اصلاحات جو ہیں وہ حکومت کی اہم ترجیحات میں چین کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ہمارے جو چین کے ساتھ تعلقات ہیں وہ بہت پائیدار، بڑے مضبوط اور مستحکم ہیں، اور عوامی سطح پر یہ روابط جو ہیں وہ اب گزرتے وقت کے ساتھ مزید فروغ پا رہے ہیں۔ حکومتی سطح پر جو مختلف شعبہ جات میں تعاون کا سلسلہ ہے وہ تو ہم دیکھتے ہیں، لیکن اب عوامی سطح پر خاص طور پر جس طرح سے لینگویج کے حوالے سے آپ نے بات کی کہ چینی زبان سیکھنے کے حوالے سے پاکستانی عوام کا بڑا ایک انٹرسٹ ہے اور ان کی دلچسپی جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، اس سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ دیگر شعبہ جات میں یعنی کہ عوامی سطح پر جو روابط ہیں گزرتے وقت کے ساتھ اور آنے والے وقتوں میں مزید جو اہداف حاصل کیے گئے ہیں عوامی سطح پر ان کو حاصل کرنے کے حوالے سے بنیادی طور پر جو لینگویج کا بیریئر تھا اس کے ریموو کرنے کے حوالے سے یہ قدم انتہائی اہمیت کا ہے۔ اور مناظر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اردو زبان سیکھنے کے لیے انٹرسٹ کتنا شو کیا جا رہا ہے، وہاں کے بچوں نے جو ہمارا ترانہ گایا، ہم نے ویڈیو آپ نے بھی ملاحظہ کی ہوگی، تو ایک بہت دلچسپ بات ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان جو ہے وہ بہت ہی ایک پازیٹیو ہم رسپانس دیکھ رہے ہیں۔ بالکل، اور سی پیک جیسا بڑا اور عظیم اور ایک شاندار جو منصوبہ ہے جس کا تسلسل کا جس پہ کام جاری ہے، اور اس پہ جو دونوں ممالک کی حکومتوں کے درمیان ایک مشاورت ہوتی ہے اور ایک جو چیلنجز ہیں ان سے نبرد آزما ہونے کے حوالے سے جو حکمت عملی طے کی جاتی ہے، خاص طور پر سیکیورٹی کے جو مسائل ہیں، حالیہ کچھ دنوں میں جو ہے کچھ واقعات ہم نے ایسے افسوسناک دیکھے جن میں چینی لوگوں کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا، لیکن حکومتی عزم کا اس بات پہ بار بار اعادہ بھی کیا گیا ہے کہ ہم ان کو جامع اور مکمل سیکیورٹی فراہم کریں گے تاکہ جو سی پیک کے منصوبہ جات ہیں ان پر بغیر کسی رکاوٹ کے، بغیر کسی تعطل کے کام جو ہے وہ جاری رہے، اور جو معاشی چیلنجز ہیں خاص طور پر ان کو ایڈریس کیا جا سکے۔ اور پھر اگر فیوچر کی بات کرتے ہیں مروج، تو فیوچر کے حوالے سے جو سی پیک ہے وہ صرف پاکستان کے لیے نہیں بلکہ چین اور وسطی ایشیائی جو ریاستیں ہیں ان کے حوالے سے بھی انتہائی اہمیت کا حامل ہے، بلکہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پورے خطے کے حوالے سے اگر بات کریں، تجارت کو بڑھانے کے حوالے سے، معاشی استحکام کے حوالے سے، ان لوگوں کا معیار زندگی بلند کرنے کے حوالے سے، تو یہ انتہائی اہمیت کا حامل اور ہوگا۔ مناظر جیسے کہ آپ نے بات کی انتہائی اہمیت کا حامل ہے، خاص ساتھ اگر ہم بات کریں نوجوانوں کی تو ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا جو ہے وہ گراؤنڈ ہے، اوپن گراؤنڈ ہے جہاں پہ جو ہیں وہ جابز فراہم کی جائیں گی، جہاں پہ ہر لیول پر جو ہے وہ نوجوانوں کو بھی بہت سپورٹ کیا جائے گا، تو اس حوالے سے بھی سی پیک کی اگر ہم بات کریں تو بہت اہمیت کا حامل ہے۔ مختلف شعبہ جات میں بنیادی طور پر نوجوانوں کی جو کھیپ تیار ہوتی ہے، ان کی جو علمی صلاحیتیں ہوتی ہیں، ان کی جو تکنیکی صلاحیتیں ہوتی ہیں، ان کے جو تجربات ہوتے ہیں جو انہوں نے پڑھا ہوتا ہے، ان کو عملی زندگی میں یوٹیلائز کرنے کے حوالے سے پھر آپ کے پاس وہ تمام اپرچونٹیز کریٹ ہوتی ہیں جو آپ کو عملی طور پہ نظر آتی ہیں، اور یہی نوجوان جو ہیں وہ کسی بھی ملک و قوم کا مستقبل ہوتے ہیں، اور اسی بنیاد پر پھر جو ہے وہ بے روزگاری کا بھی خاتمہ ہوتا ہے، زیادہ سے زیادہ تعداد میں آپ کے نوجوان جو ہوتے ہیں وہ عملی کام کی جانب انڈکٹ ہوتے ہیں، اور اس سب کے ساتھ ساتھ آپ کا جو زر مبادلہ ہے وہ بھی بڑھتا ہے، اور ساتھ ساتھ مختلف شعبہ جات میں جو ایک پروڈکشن کی کیپیبلٹی ہوتی ہے، یعنی جسے کہہ سکتے ہیں کہ پیداواری استعداد وہ بڑھتی ہے، خاص طور پر زراعت کے حوالے سے بات کی جائے، انڈسٹری کے حوالے سے بات کر لی جائے، سرمایہ کاری کے حوالے سے بات کریں، تجارت کے حوالے سے بات کریں، اور بہت سے ایسے شعبہ جات ہیں کہ جن پہ ہم یہ گفتگو کریں تو جو ہمارے نوجوان ہیں ان میں یہ پوٹینشیل موجود ہے، اور وہ باقاعدہ طور پر پیشہ ورانہ تعلیم حاصل کرتے ہیں، پھر اس کے علاوہ جو تکنیکی اعتبار سے یعنی کہ ہم ووکیشنل اور ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹس ہیں ان سے فارغ التحصیل جو طلبہ ہیں وہ بنیادی طور پر بڑا اہم رول پلے کرتے ہیں ان سارے شعبہ جات میں ایک بہتر جسے کہہ سکتے ہیں کہ ہیومن ریسورس پرووائڈ کرنے کے حوالے سے۔ اس سلسلے میں جو معاشی استحکام ہے وہ مجموعی طور پر ایک بڑا گول ہے، ایک بڑا چیلنج ہے، اس کو اچیو کرنے کے حوالے سے یہ بڑا اہم سنگ میل ہے۔
بالکل. اور مناظر جیسے کہ آپ نے تجارت کی بات کی تو تجارت میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ چین اور پاکستان جو ہے وہ برادر ملک ہیں تو ہر مشکل وقت میں چاہے کوئی بھی وقت ہو ہم دونوں ملک جو ہیں وہ ساتھ کھڑے ہیں تو تجارت ایک بہت بڑا فیکٹ ہے اگر وہ اس پر توجہ دی جائے تو اس سے بھی بہت زیادہ جو ہے وہ فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے. بالکل. اور پاکستان میں اس وقت بنیادی طور پر اگر ہم بات کریں تو ہماری جو پروڈکٹس ہیں ان کی عالمی منڈیوں تک رسائی کے حوالے سے یہ جو رابطے ہوتے ہیں یہ اہم ہوتے ہیں اور عالمی منڈیوں تک اگر پاکستانی گڈز کی رسائی ہوگی تو یقیناً ہماری جو ایکسپورٹس ہیں اس میں وہ اضافہ ہوگا. اچھا ایک بیلنس کہتے ہیں کہ جو ہوتا ہے امپورٹس میں اور ایکسپورٹس میں. امپورٹ اگر کسی ملک کی زیادہ ہے اور ایکسپورٹ کم ہے تو اٹ مینس کہ جو معیشت کے اشاریہ ہیں انہیں منفی قرار دیا جاتا ہے. لیکن دوسری طرف اگر آپ کچھ پروڈیوس کرتے ہیں اور پیداواری صلاحیت آپ کی زیادہ ہے پھر آپ اسے ایکسپورٹ کر سکتے ہیں تو وہ جو ہے وہ زیادہ اسے حوصلہ افزا قرار دیا جاتا ہے. اسی حوالے سے مزید بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے ماہر معیشت توصیف زمان صاحب نے. توصیف صاحب بہت مشکور ہیں آپ کے وقت کے لیے کہ آپ نے وقت نکالا ہمارے ساتھ آج کے ہمارے نیوز شو ایٹ 6 میں موجود ہے. سب سے پہلے آپ سے جاننا چاہیں گے کہ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں کہ پاکستان IMF سے بڑے اور طویل المدت بیل آؤٹ پروگرام کا خواہش مند ہے. یہ بیل آؤٹ پروگرام ہوتا کیا ہے اور پاکستان کے اس کے لیے کیا اہمیت ہے اور ہمارے ناظرین کو اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا. اچھا بیل آؤٹ پیکج کو اگر ہم اردو میں کہیں تو اس کا لغت میں لفظ نکلتا ہے ضمانتی پیکج. جی ٹھیک ہے. اچھا اب ہوا کیا ہے کہ جب ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر تقریباً 1 ارب کے لگ بھگ رہ گئے ہیں اور ہم نے مختلف انٹرنیشنل پیمنٹس بھی کرنی ہیں اور ہم نے اپنی جو تجارت ہے اس کا سامان بھی خریدنا ہے اور ساتھ ہی ساتھ جو ہم نے قرضے لیے ہوئے ہیں ان قرضوں کو پے بھی کرنا ہے جس کے دینے کے لیے ہمارے پاس فی الوقت زر مبادلہ کے ذخائر دستیاب نہیں ہیں. اب ان پیمنٹس کو کرنے کے لیے ہمیں فارن ایکسچینج چاہیے جس کے لیے ہم مختلف آپشنز کسی بھی ملک کے پاس موجود ہوتے ہیں. اس میں یقیناً پہلا اور سب سے اہم جو ٹارگٹ ہے وہ یہ کہ ہماری تجارت اتنی ہو ہماری سروسز اتنی ہو کہ ہمیں زر مبادلہ اپنی خدمات اور اشیاء کے جو برآمدات ہیں ان سے حاصل ہو جائے. جب یہ نہیں ہو پاتا تو پھر ہم مختلف اچھا اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو پیسے ہیں یہ کون سے ہیں جو ہم نے دینے ہیں. اب یہ غور کیا جائے تو سر دست ہم نے جو پیسے دینے ہیں وہ سود کے پیسے دینے ہیں جو ہم نے بین الاقوامی قرضے لیے ہوئے اور ان کو کمٹ کیا ہوا ہے کہ ہم نے سود کے پیسے دینے ہیں. تو جو بیل آؤٹ پیکج ہوتا ہے پریمریلی وہ آپ نے جو ملٹی لیٹرل اداروں سے جو فنڈنگ لی ہوئی ہوتی ہے اس کا جو سود دینے کے پیسے جب آپ کے پاس نہیں ہوتے تو اس سود کے اوپر قرضہ دینے کو بیل آؤٹ پیکج کہتے ہیں تاکہ لوگوں کو سود ملتا رہے. آپ کے پاس ایک فسکل سپیس آ جائے جہاں پہ جا کے آپ طویل المدتی اپنے حکومتی اداروں کو اپنے اسٹیٹ اون انٹرپرائزز کو اور اپنی تجارت کو پالیسیز کے تھرو بہتر کر سکیں کہ جہاں پہ ایک عوام اور حکومت مل کے ایک پیکج اتنا زر مبادلہ حاصل کر لیں کہ ہمیں ریفارمز کے ذریعے کہ جہاں پر ہم لوگ جو قرضہ ہے اس کے لیے جو سود لیا جا رہا ہے اس کے پیسے دے سکیں. سو دس از واٹ از کالڈ بیل آؤٹ پیکج. جب ہم حکومت کی خاص توجہ غیر ملکی سرمایہ کاری پر ہے. چین کے بعد سعودی عرب نے بھی پاکستان میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی ظاہر کی ہے. اس کے معاشی اثرات آپ کیا دیکھتے ہیں اور اس میں نجی شعبے کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ اچھا بیسیکلی یہ جتنی ہم گفتگو کر رہے ہیں اسپیشلی جب ہم IMF کے حوالے سے کرتے ہیں یا فورن ٹریڈ کے یا فورن انویسٹمنٹس کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو بیسیکلی ہم دیکھتے یہ ہے کہ وہ کیا عوامل ہیں کہ جن کی وجہ سے دنیا میں انویسٹمنٹس کھینچی چلی جاتی ہے یا وہاں پر جو ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز یا ادارے ہیں وہ انویسٹمنٹ سے ہاتھ کھینچ لیتے ہیں. اس میں جب ہم نے اس چیز کو تفصیل سے جب ہم دیکھتے ہیں تو پتہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ حکومتی پالیسیز وہ پہلا بیرومیٹر ہے جو کہ ڈیفائن کرتا ہے کہ یہاں پہ فارن انویسٹمنٹ آئے گی کہ نہیں آئے گی. جو ہم نے دیکھا کہ جب مختلف IPPs کے معاہدے ہوئے اور اس کے بعد ہم نے کہا نہیں یہ تو ہم نے غلط معاہدے کر لیے
اس میں جو شرح سود ہے یا اس میں جو اس کے جو پیکج ہے اس میں بجلی کا ریٹ زیادہ ہے، تو پھر ہم نے دیکھا کہ اس کو ہم ریویو میں چلے گئے، ایک دفعہ ریویو میں گئے، پھر ہم سپریم کورٹ کے کہنے پہ دوبارہ ریویو میں گئے۔ جب ہم 2-3 دفعہ اس پروگرام کے ریویو میں گئے تو بین الاقوامی حکومتوں نے اور انویسٹرز نے سوچا کہ یہ لوگ تو اپنا معاہدہ جو کرتے ہیں اس کو آنر نہیں کرتے بلکہ ریویو میں چلے جاتے ہیں۔ جب ایک معاہدہ طے ہو گیا تو ہو گیا۔ اب دوسری طرف یہ ہے کہ ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ ہماری یہ جو پالیسیز ہیں اور اسپیشلی قرض لینے کی پالیسیز اور سود واپس کرنے کی پالیسی، اس کو ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے۔ وہ کیا وجہ تھی کہ ایک حکومت نے یا عوام نے وہ پیسے لیے، ابھی بھی ہمیں یہ تو پتہ ہے کہ ہم نے پیسے دینے، اور جتنی بھی حکومتیں جو حکومت اپوزیشن میں بیٹھی ہیں جو پہلے حکومت میں تھی، وہ فوراً بتاتی ہیں کہ نئی حکومت نے بہت زیادہ قرضہ لے لیا ہے اور اتنا تاریخ میں نہیں لیا گیا۔ تو بیسیکلی یہ وہ سارا سود ہے جو کہ 50s میں شروع ہوا تھا معاملہ، کہ ایک چھوٹا سا ہم نے پہلے ایڈ کا پروگرام آیا، جب ہمیں ایڈ کی عادت پڑ گئی تو دیکھا اب ایڈ نہیں، اب آپ کو لون لینا پڑے گا، اور وہ ہمارے لیے ایک ایگزٹ بن گیا کہ جب ہم نے کوئی کام کرنا ہے ہم نے باہر سے قرضہ لیا اور آسان کام ہے کر لیا۔ پھر ایک اور ہمارے جو فیصلہ سازوں نے اور ہمیں اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے کہ جو حکومت کو ہم نے کس طرح چلانا ہے۔ ایک جو بریلینس آئی کہ ہم نے قرضہ اگر کسی سے لیا ہے تو اس کو پے کرنے کے لیے ہم نے کسی اور سے قرضہ لے کے اس کا قرضہ واپس کر دیا، اسے ہم کہتے ہیں رول اوور۔ اور رول اوور مسلسل ایک اکنامک اصطلاح تو ہے، اس میں بھی بیل آؤٹ ہو جاتا ہے کہ میں نے زید سے پیسے لیے، بکر کو کہا اس کے پیسے واپس کر دو میں آپ کو دے دوں گا، اور اس کے بعد جب بکر کو پیسے دینے کی بات آئی تو ہم زید کے پاس دوبارہ چلے گئے کہ یار پیسہ دینا میں نے پہلے واپس کر دیے تھے نا، تو اب میں نے بکر کو پیسے دینا ذرا دے دو۔ یہ والا ایک سائیکل جو ہے جسے ہم ویشیس سائیکل یا ڈیٹ سائیکل کہتے ہیں، یہ کبھی اس سے نکلنا بہت مشکل ہوتا ہے، کیونکہ جب قرضہ آپ نے لیا ہے تو آپ میں یہ اکنامک کیپیبلٹی ہونی چاہیے اس گھر میں، اس ادارے میں، اس حکومت میں، کہ وہ قرضہ ایک تو جائز لیں اور واپس کریں۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہم دیکھتے یہ ہیں کہ اس معاملے میں تمام حکومت جو کہ حکومت میں بیٹھے ہوتے ہیں افراد، وہ خاموشی اختیار کرتے ہیں، کیونکہ اس وقت ان کے اوپر پریشر آیا ہوا تو کہتے ہیں کسی طرح یہ معاملہ جو ہے سیٹل ہو۔ یہ 1-2 برس کا معاملہ نہیں ہے۔ ابھی بھی جو طویل المدتی بات کی وہ درست فرمایا انہوں نے وزیر خزانہ نے، کہ اس کے علاوہ ہمارے پاس آپشن نہیں ہے کہ سرے دست جو ہمارے سر پہ آفت پڑی ہوئی ہے اس سے ہم جان چھڑائیں، ہمارے پاس فسکل سپیس آئے اور آئندہ چند سالوں میں طویل مدت پروگرام میں جائیں جہاں پہ ہم اپنے ریفارمز لا سکیں۔ یہ جو ریفارمز ہیں اس کو ہم نے خیال یہ رکھنا ہے کہ یہ ہمارا فوکل پوائنٹ ہونا چاہیے اور اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ یہیں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ پھر ہم نے ایس آئی ایف سی فارم کی۔ ایس آئی ایف سی ایک معتبر ادارہ ہے اور ہو سکتا ہے اگر ہم جو قرضوں کو ٹرانسپیرنٹ بنا لیں، اس کے لینے کے عمل کو، اس کے خرچ کے عمل کو ٹرانسپیرنٹ بنا لیں۔ یقین رکھیے کہ حکومت اور عوام کا، حکومت کا اور تاجر کا، حکومت کا اور آئی ایم ایف کا، حکومت کا اور بین الاقوامی اداروں کا جو چیز ٹریڈ ہوتی ہے وہ آپس میں اعتماد ہے۔ اگر حکومت اور عوام میں اعتماد نہیں ہے تو آپ جتنی مرضی پالیسیز لے آئیں آپ کو ریونیو اکٹھا نہیں ہوتا۔ اسی طرح جو بین الاقوامی انویسٹر ہے، اگر اعتماد آپ اسے مہیا کرتے ہیں کہ یہاں پہ یہ کام ڈالو گے تو آپ پیسے بناؤ گے، آپ کا سرمایہ محفوظ ہے، تو وہاں پہ انویسٹمنٹ آ جاتی ہے۔ جہاں تک رہی چین اور سعودیہ کی بات، یہ ہمارے دیرینہ دوست ہیں، ان سے ہمارا پیسوں کے علاوہ ایک طویل تعلق ہے جس کی بنیاد پہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہو، اس کی اکانومی اپنے پیروں پہ کھڑی ہو، اور جو جینون پاکستان کا پوٹینشل ہے، جب آپ پاکستان کے پوٹینشل پہ نظر ڈالتے ہیں تو لیٹ اٹ بی اے ہیومن ریسورس۔ آپ بات کریں تو دنیا کا سب سے بڑا فریش واٹر کا ریسورس اس وقت پاکستان کے پاس موجود ہے۔ جو ہمارے پاس پہاڑیاں موجود ہیں، ہمارے ایک عرب دوست ایک دفعہ آئے، انہیں ہم پہاڑوں کی سیر کو لے گئے، کہتے ہیں آپ ہمیں ایک پہاڑ دے دیں مڈل ایسٹ میں اس طرح کا جیسے مری کی پہاڑیاں، ہم آپ کو بتاتے ہیں ٹورزم کیا ہوتا ہے، ہم پوری دنیا سے لوگوں کو کھینچ لیں گے۔ تو جب وہاں سے شروع ہو کے پھر ہم آ جاتے ہیں کاٹن پہ، ہم آ جاتے ہیں اورنجز پہ، ہم آ جاتے ہیں اپنے صحراؤں پہ، جو صحرا بہت بڑا ٹورزم کا ایک ذریعہ ہو سکتا ہے۔ آپ نے دیکھا ڈیزرٹ سفاری مڈل ایسٹ میں کروائی جاتی ہے۔ اسی طرح جو ہمارے سمندر ہے
کہ جب آپ چلتے ہیں تو رات میں جگمگانے لگتے ہیں. جو ہماری فشریز ہے کوئی 90% ریسورس ہمارا ان یوٹیلائزڈ ہے. جو یہ سارا پوٹینشل جب کاغذ پہ دیکھتے ہیں، پاکستان 26 ویدر ویریشنز کا ملک ہے. جو ہمارے محنت کرنے والے پاکستانی، آپ مائننگ کی بات کر لیں، آپ ایگریکلچر کی بات کر لیں، آپ آئی ٹی کی بات کر لیں، ہمارے اوورسیز پاکستانی جو دنیا بھر میں جا کے اپنی تعلیم اور قابلیت کے جھنڈے گاڑ رہے ہیں، ان کی بات کر لیں، تو وی آر اے وائبل کنٹری. جو ٹرسٹ کا سکہ ہے وہ اس دوران ہمیں واپس لانا پڑے گا، جہاں پہ بین الاقوامی ادارے سب سے بڑھ کے عوام حکومت پر اور حکومت عوام پہ ٹریڈ کر سکیں. میری ایک دفعہ ایف بی آر میں بات ہو رہی تھی، انہوں نے فرمایا کہ جیسے ہی کوئی تاجر ہمارے پاس آتا ہے، ہمارے لگتا ہے کہ جو نا ہم سے کوئی فیور لینے آیا ہے یہ، اور یقیناً یہ ٹیکس ایویژن کرنا چاہتا ہے. جبکہ جو تاجر برادری ہے اس کا ماننا یہ ہے کہ جیسے ہی کوئی ایف بی آر کا نمائندہ رابطہ کرتا ہے تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ ایک اور شخص کوئی ہم سے پیسے مانگنے کے مطالبے کے لیے آ گیا. اس جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، یہ فور موسٹ پوائنٹ ہے جسے ہمیں ایڈریس کرنا پڑے گا. ڈیفیسٹ جو ہے ایگزیکٹلی تو صرف صاحب جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اس کو ختم کرنا ہے، اور ایک تو اعتماد کا حصول اور اس کے بعد پھر دا رائٹ یوٹیلائزیشن آف دا اویلیبل ریسورسز بہت ضروری ہے. بہت شکریہ توصیف زمان صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور معاشی معاملات پر ہم سے گفتگو کر رہے تھے. ناظرین آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ دہشت گردی کی بزدلانہ کارروائیوں کو حکومت کے عزم کو متزلزل نہیں کر سکتی. ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے درابند میں کسٹمز حکام کی گاڑی پر حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے انہوں نے واقعے میں شہید ہونے والے کسٹمز اہلکاروں کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی. وزیر اعظم نے کہا کہ شہداء کے خاندان اب حکومت کی ذمہ داری ہیں. وزیر اعظم نے چیئرمین فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو واقعے میں شہید ہونے والے اہلکاروں کے خاندان کے لیے شہداء پیکج تیار کرنے کی ہدایت کی. وزیر اعظم نے کہا کہ دہشت گردی اور اسمگلنگ کے خاتمے تک جنگ جاری رہے گی. صدر آصف علی زرداری نے ڈیرہ اسماعیل خان میں کسٹمز حکام پر دہشت گرد حملے کی مذمت کی ہے. شہید ہونے والے کسٹم اہلکاروں کے ورثاء کے ساتھ اظہار افسوس کرتے ہوئے صدر مملکت نے جان کا نذرانہ پیش کرنے پر کسٹم اہلکاروں کو خراج عقیدت پیش کیا. انہوں نے شہداء کے درجات کی بلندی اور اہل خانہ کے لیے صبر جمیل کی دعا کی. صدر مملکت نے دہشت گردی اور اسمگلنگ کے خاتمے کے حکومتی عزم کا اظہار کیا اور کہا کہ اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے کسٹم اہلکاروں کی خدمات قابل تعریف ہیں. ناظرین اب بات کرتے ہیں ضمنی انتخابات کے حوالے سے. قومی اسمبلی کے 5 اور صوبائی اسمبلی کے 16 حلقوں پر کل ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں. اس سلسلے میں پولنگ صبح 8 بجے سے شام 5 بجے تک جاری رہے گی. ضمنی انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن نے مانیٹرنگ اینڈ کنٹرول سینٹرز قائم کیے ہیں. ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق سینٹر عوام کی شکایات کے بروقت ازالے کے لیے قائم کیا گیا ہے. مرکز، صوبوں، ڈویژن اور ضلعی سطحوں پر کنٹرول رومز بنائے گئے ہیں. کنٹرول سینٹر پولنگ کے دوران اور پولنگ کے دن نتائج موصول ہونے تک کام کرتے رہیں گے. سینٹرز میں سوشل اور الیکٹرانک میڈیا کے لیے سہولت بھی موجود ہے. الیکشن کمیشن کی جانب سے ضمنی انتخابات کا حصہ بننے والے انتخابی عملے کو تربیت بھی دی گئی ہے. اور کچھ عالمی سطح پر مختلف معاملات کا جائزہ لیں گے. بات کریں گے ہندوستان حالیہ برسوں میں دنیا کے بدترین آمریت پسندوں میں شامل ہو گیا اور بھارت کا جمہوری ملک ہونے کا جو دعویٰ ہے اسے عالمی سطح پر مسترد کر دیا گیا ہے. سویڈن میں قائم ورائٹیز آف ڈیموکریسی انسٹیٹیوٹ دنیا کے مختلف ممالک کی جمہوریت اور خود مختاری کے درمیان 4 عبوری مراحل میں درجہ بندی کرتا ہے، جن میں لبرل جمہوریت، انتخابی جمہوریت، انتخابی خود مختاری اور بند خود مختاری شامل ہے. ورائٹیز آف ڈیموکریسی انسٹیٹیوٹ نے چشم کشا رپورٹ شائع کی جس میں بھارت کی درجہ بندی جمہوریت اور خود مختاری کے تمام مراحل میں نہ ہو سکی. بھارت دنیا کے 18% آبادی ہونے کے باوجود آزادی اظہار اور آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کے لحاظ سے سب سے نچلے درجے پر ہے. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارت میں مودی حکومت نے ناقدین کو خاموش کرنے کے لیے بغاوت، حد تک کہ عزت اور انسداد دہشت گردی کے قوانین کا استعمال کیا ہے. بی جے پی حکومت نے 2019 میں غیر قانونی سرگرمیوں کے روک تھام کے ایکٹ میں ترمیم کر کے سیکولرزم کے آئین کے عزم کو کمزور کیا ہے. 2019 کی ترمیم میں مرکزی حکومت کو اجازت دی کہ وہ افراد کو دہشت گرد قرار دے سکے. حالیہ بھارتی حکومت میڈیا کو سینسر کرنے کی بڑھتی ہوئی کوششوں کے بدترین مجرموں میں شامل ہے. اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی حکومت مذہبی آزادی کو بھی دباتی رہی ہے. سیاسی مخالفین اور حکومتی پالیسیوں پر احتجاج کرنے والے لوگوں کو بھی ڈرانے کے ساتھ ساتھ تعلیمی اداروں میں اختلاف رائے کو خاموش کرانے میں بھی سر فہرست ہے. گزشتہ برسوں کے دوران بی جے پی کی حکومت میں ہندوستان میں آزادی کے اظہار کی بتدریج اور کافی حد تک گراوٹ، میڈیا کی آزادی سے سمجھوتا کرنا، سوشل میڈیا پر ٹریک ڈاؤن، حکومت پر تنقید کرنے والے صحافیوں کو ہراساں کرنا اور ان پر حملے بھی شامل ہیں. جبکہ مودی حکومت
सिविल सोसाइटी और अपोजिशन को धमकियां दे रही है। इंस्टीट्यूट के लिबरल डेमोक्रेसी इंडेक्स ड्राई 2023 में सर्वे किए गए 179 ममालिक में से हिंदुस्तान भी 104वें नंबर पर है। ये तो थी हिंदुस्तान की सूरत हाल, जहाँ पे सूरत हाल ख़ासी गंभीर भी है, परेशान कुन भी है, और जो मोदी सरकार के मामलात हैं उस पर भारत को आलमी सतह पर मुतअद्दिद बार मुंह की खाना भी पड़ी है। तो अब बात करते हैं अफ़गानिस्तान की, जहाँ निस्फ से ज़ायद आबादी बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी से महरूम होकर नहायत कसमपुरसी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। आलमी बैंक के मुताबिक जनवरी में अफगानिस्तान में महंगाई 10.2% की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुकी है। बिल्कुल, और इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मनाजिर, आपको सलाम, आपकी को होस्ट को सलाम, आपके देखने वालों को सबको सलाम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। सबसे पहले तो इस तनाज़ुर में आपसे जो बात करना चाहेंगे वो ये है कि ख़ित्ते का एक मुल्क भारत, जहां आमरीत पसंदी और हिंदुत्वा ज़हनीत अक़लियतों के लिए बड़ा संगीन ख़तरा है, दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान जहां तालिबान के कब्ज़े के बाद नाक़िस इंतज़ामिया और तालिबान के इंतहा पसंद रवैये ने दाखिली मामलात को बड़ी बुरी तरह से उलझा दिया है। अच्छा, इन अवामिल से जनूबी एशिया को जो लाहिक ख़तरात हैं उनसे आगाह कीजिएगा। देखिए मनाजिर, सबसे पहले तो मैं इसको सिस्टेमिक लेवल से इसको देखूंगा, और उसमें अगर आप इस गौर से देखें तो इस सूरत हाल का मगरिब जिम्मेदार है, जो कि इस मौजूदा सिस्टेमिक लेवल को चला रहा है या जिसकी अजारादारी है। एक तरफ इन्होंने भारतीय इंतहा पसंदी को लेजिटिमेसी दी जब वो मोदी की हिमायत करते हैं, उनकी पॉलिसीज को कश्मीर के अंदर हिमायत करते हैं सिर्फ चीन की दुश्मनी के अंदर, और इंडियन रोमांटिसिज्म आपको नजर आता है क्लिंटन एडमिनिस्ट्रेशन के बाद। दूसरी तरफ अफगानिस्तान में भी सर्द जंग इन्होंने लड़ी, और उसमें वहां आपको पता है कि इन्होंने जहाद को फरोग दिया, और जब इनका काम निकल गया तो छोड़ के चले गए, और एक खला पैदा हुआ जिसका इजहार हिलरी क्लिंटन ने ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर भी किया था। खिते की सतह पे देखें तो साउथ एशिया जो बड़े सखीर है हमारा, ये सबसे ज्यादा लोगों का मस्कन है, सबसे ज्यादा गुर्बत यहाँ पाई जाती है, सबसे ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स यहाँ पे नजर आते हैं। कश्मीर का मसला पाकिस्तान और भारत के दरमियान में, बॉर्डर इशू बिटवीन नेपाल और इंडिया के दरमियान में, फिर नक्शे का और इंडियन मुदाखलत जो है, और फिर एक जजीरे के ऊपर जो मसला है श्रीलंका और इंडिया का। मालदीव जो है इंडियन को मुदाखलत से रोक रहे हैं, बांग्लादेश के लोग मुजाहरे कर रहे हैं हसीना मुइन के खिलाफ कि भाई आप इंडियंस की हेल्प के साथ हमारी सियासत के अंदर उनको मुदाखलत का मौका दे रहे हैं। तो लिहाजा ये इस खित्ते के अंदर आपको कॉन्फ्लिक्ट भी ज्यादा नजर आते हैं। और फिर जिस ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में हम रह रहे हैं और एक खित्ते के अंदर रह रहे हैं, तो जब भी किसी मुल्क में कोई मसला होगा तो उसका असर पूरे खित्ते के ऊपर हमें नजर आता है। उससे पाकिस्तान चूंकि अफगानिस्तान और भारत के दरमियान में मौजूद है, तो पाकिस्तान उनके असरात से नहीं बच सकता। तीसरी बात, रियासती सतह पे अगर आप देखें तो मोदी जी की जो हुकूमत है उसने अपने भारत के साथ वो कर दिया है जो भारत के मुखालफिन भारत के साथ नहीं कर सके। भारत का पहली बात तो ये कि जो मस्बत तो तशख्खुस था दुनिया के अंदर गादीज़म की वजह से, सेकुलरिज्म की वजह से, बिगेस्ट डेमोक्रेसी की वजह से, उसका चेहरा मस्क कर दिया, उसको बिगाड़ दिया है। अब ये जिसका जिक्र आप अपनी रिपोर्ट के अंदर दे रहे थे, जो स्विट्जरलैंड की वैरायटीज ऑफ डेमोक्रेसी इंस्टीट्यूट है, उसकी रिपोर्ट ही हमारे सामने है, जो न भारत को गर्दानता है जमहूरियत के अंदर, न खुद मुख्तियार मुल्क के अंदर। और उसकी मिसाल अरविंद केजरीवाल को बेगुनाह जेल के अंदर बंद कर दिया गया है, जो कि मोदी के खिलाफ तकड़ा कैंडिडेट है। फिर हम देख रहे हैं कि हजारों करोड़ रुपए का जो टैक्स है, तकरीबन ये 35,000 करोड़ का टैक्स जो है इन्होंने कांग्रेस के ऊपर लगाया है, और जो कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई उसके ऊपर 15 करोड़ का टैक्स है। 210 करोड़ का जुर्माना जो है इन्होंने आयद किया है कांग्रेस के ऊपर। तो डेमोक्रेसी तो भारत के अंदर नाम नेहाद रह गई है। आ जाते हैं अफगानिस्तान के ऊपर, तो अफगानिस्तान के बारे में मैं ये कहूंगा कि इंतहाई बदकिस्मत मुल्क है, जहां लोगों ने फकत जंगों के सिवा कुछ नहीं देखा। और ये कहानी कोल्ड वार और कोल्ड वार से पहले और पोस्ट कोल्ड वार में हमें नजर आती है, सिर्फ जंग जंग और जंग। अब तालिबान की जो हुकूमत आई थी, उन्होंने अमेरिका के साथ जो मुआहदा किया था उसके अंदर उन्होंने 3-4 मोटे मोटे वादे किए थे। एक तो इंक्लूसिव गवर्नमेंट होगी, फिर वो गर्ल्स की एजुकेशन, खवातीन की एजुकेशन पे पाबंदी आयद नहीं करेंगे, और जमहूरी प्रोसेस को आगे चलाएंगे। लेकिन एक भी वादे के ऊपर उन्होंने अमल दरामद नहीं किया। हत्ता कि उन्होंने कहा कि हमारी सरजमीन दहशत गर्दी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, किसी भी मुल्क के खिलाफ, वो भी इस्तेमाल होते नजर आ रही है। नतीजा आपने अपनी रिपोर्ट में दे दिया। निस्फ आबादी कसमपुरसी की हालत में है। महंगाई आलमी बैंक के मुताबिक 10.2 पे खड़ी हुई है। 3.5 अरब डॉलर का खसारा बजट में उनको नजर आ रहा है। पेंशनर्स को वो पेंशन देने से
कासिर नजर आ रहे हैं। तो अफगानिस्तान एक फेल्ड स्टेट के तौर पे दुनिया के ऊपर उभरा है और फिर नतीजा क्या है, वहां से लोग छोड़कर हिजरत कर रहे हैं और 2021-22 की रिपोर्ट के मुताबिक 36 लाख से ज्यादा लोग अफगानिस्तान छोड़ चुके हैं। सही। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान ने 40 साल से ज्यादा अरसे तक शोरत ज़दा अफगानिस्तान से आने वालों की मेज़बानी की, जिसके नतीजे में हमें दहशतगर्दी, मंशियात और स्मगलिंग जैसे बहुत से मसाइल का सामना है। पाकिस्तान हमेशा कहता है कि पुरअमन और तरक्की याफ्ता अफगानिस्तान हमारे मफाद में है, लेकिन बदकिस्मती से मौजूदा तालिबान हुकूमत की पॉलिसियाँ ऐसी नज़र आ रही हैं जिनसे वहाँ के हालात बेहतर हो सकें। देखिए, मैं सबसे पहले तो ये कहूंगा कि हमारे देखने वाले जो आपके इस प्रोग्राम को देख रहे हैं उन्हें ये समझना होगा कि अफगानिस्तान वो वाहिद मुल्क था जिस वक्त पाकिस्तान वजूद में आया 1947 में, तो ये वाहिद मुल्क था जिसने पाकिस्तान को रिकॉग्नाइज नहीं किया था। उससे पहले जो हमारी खिलाफत की तहरीक चली थी, उस वक्त जब दारुल हर्ब करार दिया गया और मुसलमानों ने वहां से हिजरत की और अफगानिस्तान की तरफ आए, तो अफगानिस्तान ने अपना बॉर्डर सील कर दिया था। उसके बरक्स हमने 40 साल इनकी मेजबानी की इस नजरिए की बुनियाद पर जिस पर पाकिस्तान बना था कि हमारे मुसलमान भाई हैं। और मैं आपके नाजरीन को यह भी बताता चलूं कि बहुत सारों को गलत फहमी है कि हमने अमेरिकन वॉर लड़ी सोवियत यूनियन के खिलाफ अफगानिस्तान में। नहीं, हमने 3 सालों तक बगैर किसी मुल्क की मदद के हमने अफगानियों की मदद की 1979 से 1982 तक, और हमने सोवियत यूनियन को रेजिस्ट किया और अफगानियों की मदद की उनकी आज़ादी के लिए। और इसमें गो कि हमारा अपना सिक्योरिटी भी हमारी दाव पे थी, जिसका हवाला मैं भुट्टो साहब का वो आखिरी खत दूंगा जो उन्होंने जेल से उस वक्त के जो हमारे एटॉमिक जो थी उसके जो सरबराह थे मुनीर खान, उनको उन्होंने लिखा कि अगर आपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को जारी और सारी नहीं रखा तो पाकिस्तान की सिक्योरिटी को बहुत शदीद खतरात लाक होंगे। और मैं देख रहा हूं कि अफगानिस्तान के अंदर सुपर पावर्स की जो है चपकलिश होगी। अब यही देखें कि वही न्यूक्लियर प्रोग्राम हमारे खित्ते में हमारे दुश्मनों को और दुनिया के अंदर जो हमारे मुखालफीन हैं उनको चुप थी, और आज कल के अंदर भी 4 उन कंपनियों को पाबंदियों का शिकार कर दिया गया है जो पाकिस्तान के डिलीवरी सिस्टम को ऊपर बना रहे थे। बहरहाल अफगानिस्तान से हमें मिला क्या? क्लेशनकोफ कल्चर जिसका आप जिक्र कर रही हैं, मंशियात, फिरका परस्ती, नस्ल परस्ती, दहशतगर्दी। हमारी वाइब्रेंट सोसाइटी हुआ करती थी, वो पोलराइजेशन का शिकार हो गई, डीजनरेशन का शिकार हो गई। मैं अक्सर हवाला देता हूं कि जो अमेरिकन डिप्लोमेट थे, उसने किसी डिप्लोमेट ने अपने मेमोयर में लिखा कि काश मेरा घर कराची के अंदर होता। कराची दुनिया की तीसरी बड़ी डेस्टिनेशन थी। दुनिया में हमारी साख को बर्बाद किया गया हमारे पासपोर्ट को इस्तेमाल करके, हमारे शनाख्ती कार्ड को इस्तेमाल करके। लेकिन इन सब के बावजूद अगेन आई वुड से कि पाकिस्तान ये समझता है कि पड़ोसियों को तब्दील नहीं किया जा सकता, लिहाजा हमने वर्किंग रिलेशनशिप इत्तेहाद रखने होंगे। सीपैक को कामयाब बनाने के लिए, कनेक्टिविटी को कायम और दायम रखने के लिए कम से कम वर्किंग रिलेशनशिप रखने होंगे। और इसके हवाले से मैं ये कहूंगा पाकिस्तान को कि भारत और अफगानिस्तान के लोगों का माइंडसेट तब्दील करने की जरूरत है, जिस पर हमें काम करना होगा। जी राइट। अच्छा डॉक्टर साहब, भारत और अफगानिस्तान दोनों हमारे पड़ोसी हैं। दोनों ममालिक की सूरत हाल और पॉलिसियाँ पूरे खित्ते खासतौर पर पाकिस्तान पर सियासी और समाजी और माशी सतह पर जो वो असरअंदाज होती हैं। हालिया दिनों में हमें पाकिस्तान में दहशतगर्दी की एक नई लहर नज़र आ रही है। हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान इस इफरीत के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है, लेकिन हमारे पड़ोसियों के रवैये किस कदर जिम्मेदार हैं इस दहशतगर्दी के, और उनकी जानिब से पाकिस्तान में मुदाखलत की कोशिशों की जो वजूहात हैं, ज़रा उन पर भी रोशनी डालिएगा। देखिए, पाकिस्तान का रवैया अपने पड़ोसियों के साथ हमेशा बेहतर हमने रखने की कोशिश की है, लेकिन उसके बदले में हमें ये दहशतगर्दी का नासूर मिला है। इसमें कोई शक नहीं है कि भारत हमारे पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी के अंदर मुलव्वस है, उसके अंदर वाज़ेह सबूत है हमारे पास। कुलभूषण यादव का नेटवर्क हमने पकड़ा। दुनिया में जो डेथ स्क्वाड है उसकी जो कार्रवाइयां हैं, इंडियन ग्लोबल डेथ स्क्वाड, वो सबके सामने वाजे है। जो हरदीप सिंह का कत्ल हुआ कनाडा में, पुन्नू का मसला हुआ अमेरिका में, 2 यूके के अंदर टारगेट किलिंग्स हुई, फिर पाकिस्तान में दर्जन से ज्यादा जो टारगेट किलिंग्स हुई हैं कश्मीरी रहनुमाओं की, जिसकी रिपोर्ट गार्डियन ने दी है, हमने तो नहीं दी रिपोर्ट, वो भी बिल्कुल वाज़ेह सबूत है। उसके अलावा जो एएनआई दुनिया के अंदर पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करता रहा, झूठे आर्टिकल पब्लिश करवाता रहा इस वॉइस ऑफ अमेरिका में, रशिया टुडे के अंदर, जिसको ईयू डिसइन्फो लैब ने उसको एक्सपोज किया, वो दुनिया के सामने है। 5वां सबूत फैटफ की रिसेंट रिपोर्ट है, जिसमें वो इंडिया की टेरर फाइनेंसिंग की बात करता है, जहां लश्कर एरार, टीटीपी, दाइश को जिस तरह से वो टेरर फाइनेंसिंग करते रहे। और फिर हमने देखा कि अमेरिकन मेड वेपन्स उनके हाथ में किस तरह आए और वो किस तरह पाकिस्तान की सिक्योरिटी और पाकिस्तान के वाइटल इंटरेस्ट के खिलाफ इस्तेमाल होते रहे। दूसरी तरफ अगर हम अफगानिस्तान को देखें तो अफगानिस्तान के बारे में भी वाज़ेह सबूत है। मिसाल के तौर पे जनवरी 2023 में इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पीस
اس کی رپورٹ ہے اس حوالے سے کہ دہشت گردی کو کس طرح افغان طالبان جو ہے وہ اس کے اوپر انہوں نے ہاتھ رکھا ہوا ہے، اور ٹی ٹی پی کو کس طرح سے وہ سیف ہیون پرووائڈ کرتے ہیں اور پھر ان کے خلاف کاروائیاں کرتے ہوئے نظر نہیں آتے. اور پھر اس حوالے سے جنرل ایرک جو سینٹ کام کے کمانڈر ہیں ان کی واضح اسٹیٹمنٹس ہیں، اور پھر بیروت بیسڈ کالمنسٹ ہیں، انہوں نے بڑا لکھا ہوا ہے کہ کس طرح سے داعش افغانستان میں پہنچتی ہے اور پھر کس طرح سے اس خطے کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرتی ہے. تو یہ بنیادی طور پہ ایک لارجر گیم ہے، اور اس نئے گریٹ گیم کے اندر چاہتے یہ ہیں کہ چین کا جو سی پیک اور بی آر آئی کا جو منصوبہ ہے جس سے پاکستان کی بھی خوشحالی اور خطے کے اندر خوشحالی آنے کے بھرپور امکانات ہیں، اس کو کسی طریقے سے ناکام بنایا جائے. لہذا پاکستان اس کا ٹارگیٹ بن رہا ہے، اور پاکستان کے اندر چاہے کے پی کے کا صوبہ ہو یا بلوچستان کا صوبہ ہو، وہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ ان دہشت گردی کو مدد مل رہی ہے. لیکن پاکستان کا اصل مفاد یہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے ان کو کچلے، ورکنگ ریلیشن شپ اپنے نیبرنگ اسٹیٹس کے ساتھ رکھے اور سی پیک کو پروموٹ کرے، اور کسی بھی بین الاقوامی ایسی سیاست کو اور ایسی سازش کو جو پاکستان کا جو وائٹل انٹرسٹ ہے، جس میں ہم کہتے ہیں ان تھیری کہ ہم جیو پالیٹکس سے جیو اکانومی کی طرف جاتے ہیں، جو واحد راستہ ہے ہمیں معاشی مشکلات سے نکلنے کا، اس کو ناکام کرنے کی جتنی بھی سازشیں ہیں ان کو ناکام بنایا جائے. جی بہت شکریہ ڈاکٹر منور حسین صاحب آپ کا اس اہم معاملے پر گفتگو کرنے کے لیے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر بین الاقوامی امور ڈاکٹر منور حسین، اور عروج گفتگو کر رہے تھے اس ساری صورتحال پہ، وہی بھارت میں داخلی طور پہ انتہا پسندی اور افغانستان کی صورتحال کا جائزہ لیں تو افغانستان کی ناکام پالیسیاں. صحیح. اور مناظر، اب ہم شامل کریں گے نیوز شو ایٹ 6 کا سیگمنٹ جہان فن، جس میں بات ہوگی دنیا بھر سے کچھ دلچسپ اور معلوماتی خبروں کے بارے میں. اور جہان فن میں سب سے پہلے بات کرتے ہیں عروج چین کا سب سے بڑا صوبہ شنجیانگ وسط اور مشرقی ایشیا کے سنگم پر واقع ہے، اور اس کی سرحدیں پاکستان سے بھی ملتی ہیں. اور مناظر، آپ جانتے ہیں کہ اس صوبے میں مسلمانوں کی اکثریت ہے اور انہیں مکمل مذہبی آزادی حاصل ہے. اسی حوالے سے ملاحظہ کریں گے ریاض برکی کی رپورٹ. یہ کسی مسلمان یا عرب ملک کے مناظر نہیں ہیں، بلکہ چین کے صوبے شنجیانگ کی ایک مسجد ہے جہاں مقامی طلباء قرآن مجید کی تلاوت اور دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. چین کے سب سے بڑے صوبے کے دارالحکومت اورمچی، تاریخی شہر کاشغر اور دیگر علاقوں میں بھی کئی مساجد اور اسلامی مراکز ہیں جہاں مقامی مسلمان مکمل آزادی کے ساتھ اپنی عبادات کرتے ہیں اور مذہبی تعلیم حاصل کرتے ہیں. 600 سال پرانی مسجد ہے، وہاں بھی ہم گئے ہیں اور وہاں بھی امام صاحب نے بولا ہے کہ جمعہ پڑھاتے ہیں، ساتھ میں 5 ڈیلی پریئرز، اور عید پہ بھی انہوں نے نماز پڑھاتے ہیں. اور آپ جیسے دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ سارے مسلمان ہی ہیں، تو میرے نظریے سے تو لگتا ہے کہ مسلمان سب کے ساتھ اچھے سے رہ رہے ہیں. I have seen it both here in Xinjiang but also other parts of China that mosques are often full on Fridays and Muslims are completely free to practice their religion. اورمچی کے عین وسط میں واقع 600 سال پرانی مسجد میں عید الفطر کی نماز ادا کی گئی اور مقامی مسلمانوں نے مسجد کے باہر میدان میں جمع ہو کر ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد پیش کی. مسجد کے امام کا کہنا ہے کہ مقامی انتظامیہ انہیں مذہبی تہواروں کے موقع پر ہر ممکن سہولت فراہم کرتی ہے. So the government not only pay great attention to the infrastructures of the religious revenues, but also pay great attention to the lives and the work of the religious figures. چینی حکومت نے مقامی مسلمانوں اور دیگر مذاہب کے لوگوں کو مذہبی آزادی فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ انہیں معاشی مواقع فراہم کرنے کے لیے بھی متعدد اقدامات کیے ہیں. چین کے صوبے شنجیانگ کے دارالحکومت اورمچی میں اس اسلامک سینٹر اور میرے پیچھے موجود مسجد کا دورہ کرنے کے بعد ایک بات تو واضح ہو گئی ہے کہ چین میں مذہبی پابندیوں کے حوالے سے مغربی پروپیگنڈے میں کوئی صداقت نہیں ہے، اور یہاں پر ہر مذہب کے لوگوں کو مکمل مذہبی آزادی حاصل ہے. ریاض برکی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اورمچی. ناظرین، کینسر ایک بہت مزین مرض ہے اور بدقسمتی سے ابھی تک اس کا مکمل علاج نہیں تلاش کیا جا سکا. اور مناظر، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کینسر لوگوں کو ہو جاتا ہے مگر لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا، اور جس طرح بھی ہم نے بات کی کہ اس کا ابھی تک علاج بھی نہیں آ سکا ہے، اور کینسر کے مریض کو کیمو تھراپی اور ریڈیشن کے
मराहिल से गुजरना पड़ता है और उसके ज़रिए इनको ट्रीट किया जाता है। एग्जैक्टली इसी तरह से ट्रीट किया जाता है, लेकिन ये बहुत महंगा और बड़ा तकलीफ देह तरीका है। लेकिन डॉक्टर्स जो हैं वो इस बात पर भी मुत्तफिक हैं कि अगर अमराज का जल्द पता लग जाए तो जो मरीज़ की जान है वो बचाई जा सकती है। और इसी सिलसिले में कैलिफोर्निया के एक रिसर्च मेडिकल सेंटर ने एक नए आइन ब्रोंकोस्कोपी रोबोट से कैंसर की तशखीस में मदद दी है। ये नया आइन रोबोट की एक वर्चुअल नक्शे की मदद से फेफड़ों का नज़ारा फराहम करता है। पल्मोनोलॉजिस्ट डॉक्टर एलेक्जेंडर जेडर ने अब तक 3 मरीजों पर नए रोबोट को आजमाया है और इसकी मदद से उन्हें फेफड़ों में कैंसर से मुतासरा खुलिये दरियाफ्त करने में खासी मदद मिली है, क्योंकि ये रोबोट इंतहाई बारीक रगों तक बाआसानी रसाई हासिल कर लेता है और यकीनन आने वाले दिनों में ये रोबोट कैंसर के इलाज में बहुत मुआविन साबित होगा। जहान फन में उरूज अब रुख करते हैं इंग्लैंड का। इंग्लैंड के समरसेट के साहिल पर एक लड़की और उसके वालिद को एक बहुत बड़े समुद्री रेंगने वाले जानवर के जबड़े की हड्डी मिली है। और मनाजिर माहिरीन के मुताबिक ये जानवर 20 करोड़ साल पहले पाया जाता था और मुमकिना तौर पर ये ज़मीन पर अब तक के सबसे बड़े जानवरों में शामिल है। और मुहक्किकीन ने अंदाज़ा लगाया है कि डायनासोर्स की नस्ल की ये मखलूक 72 से 85 फुट तक लंबी होगी, जबकि नीली व्हेल, जिसे कुर्रा अर्ज़ पर अब तक का सबसे बड़ा जानवर समझा जाता है, तकरीबन 100 फुट तक लंबी होती है। मुहक्किकीन का ये भी कहना है कि हज़ारों साल पहले इतनी बड़ी मखलूक समंदर में घूम फिर रही थी। अच्छा, अगर हम उरूज बात करते हैं इस तरह की दरियाफ्तों की, तो यकीनन कुर्रा अर्ज़ पर जो सैकड़ों साल पहले पाए जाने वाले जो जानवर थे, आसार क़दीमा के हवाले से बात करते हैं तो इंसानी तर्ज़ ज़िंदगी था वो बड़ा दिलचस्प था और उस वक्त के लोगों के हालात ज़िंदगी से आगाही फ़राहम करने के हवाले से ये बड़ी अहमियत का हामिल होता है। सो इसी के साथ आज का न्यूज़ शो एट 6 जो है वो पहुँचता है अपने इख्तिताम पज़ीर होता है। टीम के हमरा आपसे चाहेंगे इजाज़त, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी। टिल देन अल्लाह हाफ़िज़।